یہ عشق وہ ہے جس نے بحر و بر خراب کر دیا ہمیں تو اس نے جیسے خاص کر خراب کر دیا یہ دل پہ ہاتھ رکھ کے تجھ کو شعر بھیج دوں مگر تجھے بھی ان ہواؤں نے اگر خراب کر دیا کسی نے نام لکھ کے اور کسی نے پینگ ڈال کے محبتوں کی آڑ میں شجر خراب کر دیا تمہیں ہی دیکھنے میں محب ہے وہ کام چھوڑ کر تمہاری کار نے تو کاریگر خراب کر دیا قافلے کے ساتھ ہوں مگر مجھے یہ خوف ہے اگر کسی نے میرا ہم سفر خراب کر دیا اور تیری نظر کے میں قدے تمام شب کھلے رہے تیری شراب نے میرا جگر خراب کر دیا